कलाम खुदा में से हम मरकस रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान है 11वां बाब 24वीं आयत को हम पढ़ेंगे। मरकस मार्क 11वां बाब चैप्टर 11 वर्स 24 24वीं आयत को हम पढ़ेंगे। कलाम खुदा में से पढ़ने में रानमाई एस्टर करेंगी। जी एस्टर। खुदा के कलाम मुकद्दस में यूं रकम है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि तुमको मिल गया मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा मिल जाएगा। बहुत शुक्रिया। मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदा की बरकत सबके आमीन। तुमको मिल जाएगा। खुदा से मांगो मिलेगा, उसका वादा है वो देगा। ये बहुत खूबसूरत गीत है और ऐसे वो गीत जो कलाम की आयात से लिए गए हैं वो ज़्यादा बाबरकत है, उनसे ज़्यादा बरकत मिलती है और लोगों के ईमान मजबूत होते हैं। लेकिन जो गीत इधर उधर से पकड़ दकड़ कर दुनवी शायरी से और फिल्मी गानों से लिए जाते हैं वो जल्दी एक्सपोज हो जाते हैं, क्योंकि वो अल्फाज बाइबल के नहीं हैं, कलाम के नहीं हैं। एक खादिम ने किताब लिखी थी, सिर्फ कलाम कहो। बोले मेरे साथ, सिर्फ कलाम कहो। यीशु मसीह ने बियाबान में जब इब्लीस के साथ खुदावन का मुकालमा होता है तो यीशु ने जितनी बातें की हैं वो कलाम से की हैं। आप इब्लीस के साथ बहस नहीं कर सकते, आप हार जाएंगे, वो जीत जाएगा। आप इब्लीस से सिर्फ इसी सूरत में जीत सकते हैं, कलाम कहो। कलाम कहो। क्या कहो? कलाम कहो। बाइबल की बात हो रही है, कलाम कहो। आज जो आयत पढ़ी गई आपके लिए उसमें लिखा है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि वो तुमको मिल गया और वो तुम्हारे लिए हो जाएगा या मिल जाएगा। ये आयत आपके लिए तिलावत हुई है। 3 हिस्से हैं इस आयत में। दुआ करने का हिस्सा है, यकीन करने का हिस्सा है और मिलने का हिस्सा है। कौन कौन सा हिस्सा है? दुआ करने का, शाबाश बेटा, यकीन करने का और मिलने का। दुआ का जवाब भी आता है, खुदा देता है दुआ का जवाब। लेकिन एक और हिस्सा है जो मैं आपकी खिदमत में रखना चाहता हूं, वो है इंतजार का हिस्सा। अब कितने हो गए? 4। पहले 3 बातें इस आयत में से थी और चौथी बात इंतजार, यानी जब आप दुआ करते हैं एक ये हिस्सा है और फिर आपको दुआ का जवाब मिलता है, ये उसका दूसरा हिस्सा है। इसके दरमियान में जो चीज है वो इंतजार है और ये वो हिस्सा है जहां पर ज्यादातर लोग गलती करते हैं, उनकी दुआएं नहीं सुनी जाती। फिर वो बाद में शिकवे करते हैं, जी खुदा कड़ी सुनता है, असी तो बड़े यहाँ मुद्दतां तो करने हैं, अस तो बड़े सालों तो चर्च जा रहे हैं, अस तो बाइबल बड़ी बार पढ़ी है। कहां कैसे लोग इस तरह की बातें करते हैं। तो मैं आपकी तवज्जो उस तरफ दिलाना चाहता हूं जहां आप गलती करते हैं, क्योंकि कई लोगों से तो इंतजार होता ही नहीं है। वो कहते हुण दुआ की थी है, हुणे जवाब आ जाए। इस पर मैंने मैसेज दिया था कि दुआ का जवाब हाँ में भी आ सकता है, यस, और दूसरा नो, और तीसरा इंतजार। दुआ के मौजू पर 3 बातें मैंने सिखाई थी। कौन कौन सी? दुआ का जवाब हाँ में भी आ सकता है, दुआ का जवाब ना में भी आ सकता है और दुआ का जवाब इंतजार में भी आ सकता है। कि इंतजार करो, इंतजार करो। और यही नुक्ता और पॉइंट मैं आज आपकी खिदमत में रखना चाहता हूं कि ये वो जगह है जहां पर आप मिस्टेक करते हैं, इसलिए आपकी दुआ का जवाब नहीं आता। आप चाहते हैं कि फौरन फौरन हो जाए,
ٹھیک ہے خدا ہماری دعاؤں کو سنتا ہے, خدا ہماری بات مانتا ہے, لیکن خدا اپنے کلام سے ہٹ کر کچھ بھی نہیں کرتا. ہماری وہ دعا سنتا ہے جو اکارڈنگ ٹو بائبل ہے, کیونکہ اس نے تو اپنے سب ناموں سے, کتنے نام ہیں؟ کل ہی مجھے کسی نے سوال کیا کہ جی پرانے عہد نامہ میں تو ایمینول لکھا ہے, تو جب فرشتہ آیا ہے تو اس نے کہا تو اس کا نام یسوع رکھنا, یہ کیا تبدیلی ہے؟ میں نے کہا تبدیلی نہیں ہے, بائبل پوری پڑھے. یسوع کو بہت سارے القابات سے پکارا گیا ہے. بائبل میں پرانے عہد نامہ میں بہت سارے القابات ہیں, نئے عہد نامہ میں اور مختلف القابات سے پکارا گیا ہے خداوند کو. تو عزیزو, اس وقت جو بات ہم سیکھ رہے ہیں وہ درمیانی حصہ ہے, اور وہ کون سا حصہ ہے؟ انتظار. یہ کون سا حصہ ہے؟ جو خاص حصہ ہے. کئی دفعہ جیسے میں نے کہا کہ لوگ یہاں تو دعا کر کے بھول جاتے ہیں, اور کیوں کہتے ہیں سننی ہوئی تو سن لے گا, نہیں بھی سنے گا تو بے نیاز ہے. نہیں, وہ تاری بڑی پرواہ کرتا ہے, وہ بڑی فکر کرتا ہے. کلام میں لکھا ہے اس کے کان مقدسوں کی دعاؤں پر لگے رہتے ہیں. کئی کہتے ہیں جی وہ کوئی ٹائم ہوتا ہے سنی جاندی. نہیں, ایسا نہیں ہے. وہ سنتا ہے, وہ سنتا ہے, لیکن جواب وہ اپنے کلام کے مطابق ہی دیتا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ جو مرضی مانگتے رہیں, اوٹ پٹانگ آپ مانگتے رہیں, غلط ملت مانگتے رہیں. ٹھیک ہے, اپنی خواہشوں میں گرفتار ہو کر خواہشوں کے لیے آپ خدا کو کہتے رہے کہ میری ابھی خواہش پوری کر دے, ابھی کر دے, ابھی کر دے. اور میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ خدا ضرورتوں کو پورا کرتا ہے, خواہشوں کو نہیں. اب اگر ہم زبور 5 اور اس کی 3 آیت دیکھیں, دیکھیں یہاں پر ہمیں کیا پیغام دیا گیا ہے. زبور نمبر 5 ہے, 3 آیت نکالیں. Psalm 5 verse 3. زبور نمبر 5 3 آیت نکالیں میرے ساتھ. اے خداوند تو صبح کو میری آواز سنے گا, تو صبح کو میری آواز سنے گا. میں سویرے ہی تجھ سے دعا کر کے, کیا کر کے؟ دعا کر کے انتظار کروں گا. یہ نہیں ہوتا لوگوں سے, بے صبرے ہیں لوگ. آپ دنیا کو دیکھیں شارٹ کٹ لوگوں نے ڈھونڈے ہوئے ہیں. میں پاکستانیوں تو انہیں حیران ہوں نا, لاگے یو ٹرن ہوں ہے تو وہ کئی نے بچوں وہ کٹ کے نا توڑ کے اتوں دی موٹر سائیکل چک نگا رہے ہوں نے. کئی ڈگ جاندے نے, نک پڑوا لیندے, متھا پڑوا لیندے, اکھاں پڑوا لیندے نے, لیکن شرم نہیں آتے لوگوں کو قانون توڑتے ہوئے بھی. شارٹ کٹ. خدمت میں بھی ایسے ہی ہے, شارٹ کٹ. لوگ راتوں رات کچھ کرنا اور بننا چاہتے ہیں. آپ یاد رکھیں, وہ پھل جو درخت کے اوپر پکتا ہے اس کی خوشبو اور ذائقہ فرق ہوتا ہے. تو جنہوں مسالے لا کے پکایا ہے نا, وہ نہ خوشبو نہ ذائقہ بلکہ صحت کی بھی تباہی کرتا ہے, مضر صحت ہو جاتا ہے. تو اسی طرح خدمت میں جو لوگ ہیں, میں ان کو یہ سکھانا چاہتا ہوں, اپنے وقت کا انتظار کریں. جو پھل درخت پر پکے گا وہ لذیذ اور خوشبودار اور صحت کے لیے اچھا ہوگا. آپ کی منسٹری اس وقت پھلدار ہوگی جب خدا کی مرضی کے مطابق آپ سامنے آئیں گے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. زبور 40 میں لکھا ہے, میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی. تو پھر کیوں نے کی کیتا؟ تد اس نے میرے تے ترس کھا کے سنی میری ساری آہذاری. واہ, سندا ہے. لیکن داؤد کہتا ہے میں نے انتظار کیا ہے, اور یہ مشکل کام ہے ہمارے لیے. اسی دعا کرنے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن دعا کر کے اسی بھول جانے ہیں, دعا کر کے اسی دل برداشتہ ہو جانے ہیں. اسی کہنے انہیں کڑی سننی ہے, انہیں کڑا حالات بدلنے نے. آؤ ویکھو, اونوں ویکھو, اونوں ویکھو, آؤ کتنے چلا گیا, اد کو گڈی آ گئی, انہیں گھر بنا لیا. آپ بھی اپنی برکت کا انتظار کریں. جڑا میرا حصہ خدا تو رکھوالا. تے جدو تاڑے تے میرے حصے دی برکت دا رکھوالا ہوئے تو پھر سانوں فکر نہیں کرنا چاہیے.
اور ایک اور گروپ ہے جو یسوع کے معجزات، شفاؤں اور عجیب کاموں کو آج کے دن فی زمانہ نہیں قبول کرتے. بہت سارے ڈینومینیشنز ہیں. آپ کو پتہ وہ مخالفت کرتے ہیں شفاؤں کی، شفائیہ کنونشنز کی، شفائیہ بڑے بڑے فیسٹیولز کی. وہ کہتے ہیں یہ کی ضرورت ہے، یہ کی ضرورت ہے، یہ کیویں ہو سکتا ہے، یہ کیویں ہو سکتا ہے. وہ معجزے تے صرف اسے ٹائملی سن. وہ تو یسوع مسیح دا جدو آخری شاگرد دنیا تو گیا ہے تو معجزات بھی تے نعمتاں بھی تے روح القدس دی قدرت بھی بس ختم ہو گئی ہے. نو، کلام ایسے نہیں کہتا. کلام کہتا ہے یسوع مسیح کل، آج، بلکہ اب تک یکساں. ہلیلویہ. اس کی قدرت آج بھی جاری ہے. آج بھی دنیا کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. کیونکہ بہت سارے لوگ اس نظریے کے قائل بھی ہیں کہ ہم پری ڈیسٹینیٹ ہیں. ہماری جو ڈیسٹینیشن ہے وہ آلریڈی مقرر ہو چکی ہے کہ اگر کوئی غریب ہے تو انہیں غریب ہی مرنا ہے، اگر کوئی انپاڑھ ہے تو انہیں انپاڑھ ہی مرنا ہے. کلام ایسے نہیں کہتا. کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ یسوع مسیح نے صلیب پر کفارہ دے کر گنہگار کو نجات دی ہے. دنیا کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، دنیا کو بچایا جا سکتا ہے. اور اس لیے میں نے کہا تھا پچھلے میسیج میں کہ روایتی نہیں، شفایتی دعائیں دنیا کو بدلتی ہیں. ہلیلویہ. کون سی دعائیں؟ اور اس میں ایک نکتہ تھا کہ راست باز ہیں دنیا میں، راستی نہیں ہے. ہاں، وہاں پر لکھا ہے راستی چلی گئی. کیا چلی گئی؟ یعنی راست باز کتے نہیں گئے، یہ تھے ہی نہیں، انہوں دے وچوں راست بازی چلی گئی ہے. راست باز موجود ہیں، ایماندار موجود ہیں، خادم موجود ہیں، منسٹریز ہیں، لیکن راستی چلی گئی ہے. یہ بات تھی. دنیا کو بچایا جا سکتا ہے شفاعت کرنے سے. موسیٰ نے کہا تھا کہ اگر تو ان لوگوں کو ہلاک کرے گا تو اس سے پہلے میرا نام کتاب یاد سے مٹا دے. یعنی وہ خدا کی کنگڈم سے محروم ہونے کے لیے تیار ہے. اتنا درد ہے خدمت اور منسٹری اور لوگوں کا، اپنی قوم کا. تو میں یہ مائنڈ سیٹ آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ دنیا کے حالات تبدیل ہو سکتے ہیں دعا اور شفاعت کے ذریعہ سے، دعا اور روزے کے ذریعہ سے. دنیا کو بچایا جا سکتا ہے. تو وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ معجزات کا وقت گزر گیا، میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں. میں پچھلے 32-33 سالوں سے خدا کے معجزات کو ایکسپیرینس کر رہا ہوں. ہلیلویہ. میں اپنی منسٹری کی بات کر رہا ہوں. میں دوسری منسٹریز کی گواہیاں نہیں سنا رہا ہوں آپ کو. میں اپنی منسٹری کی بات بتا رہا ہوں جو میں نے اپنی خدمت میں تجربہ کیا ہے ذاتی طور پر کہ خدا آج بھی قدرت، جلال اور معجزے کرتا ہے، ظاہر ہوتے ہیں. کیونکہ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. بنی اسرائیل جب جشن کے علاقہ میں پہنچے تو وہاں پر روشنی تھی. مصر میں اندھیرا تھا. مصر میں جشن میں روشنی تھی. کیوں؟ کیونکہ وہاں خدا کے لوگ تھے. اور جہاں خدا کے لوگ ہوتے ہیں وہاں خدا ہوتا ہے. اور جہاں خدا ہوتا ہے وہاں قدرت، شفائیں، معجزے، برکتیں نازل ہوتی ہیں. ہلیلویہ. مصر میں اندھیرا تھا، جشن میں روشنی تھی. اس لیے جہاں خدا کے لوگ ہیں وہاں معجزے ہو رہے ہیں. جس چرچ کے اندر انائنٹڈ ون، چوزن ون، خدا کا بلایا ہوا، خدا کا مسح شدہ خادم ہے، ان چرچز میں آج بھی معجزے ہو رہے ہیں. وہ کسی بھی مشن دہ ہو سکتا ہے، ضروری نہیں وہ پینٹیکوسٹل ہی ہو. یہ میں آپ کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں. میں نے اس سال بہت ساری کنونشنز میں خدمت کی. میں پریسبیٹیرین کنونشنز میں گیا، میں چرچ آف پاکستان کی کنونشنز میں گیا، میں پینٹیکوسٹلز کی کنونشن میں گیا، میں بردرن کنونشنز میں گیا. وہاں پر لوگ پاک روح کی زبانیں بول رہے تھے. تو پھر یہ نتیجہ میں نے اخذ کیا کہ خدا کا پاک روح محدود نہیں ہے، وہ ساری ڈینومینیشن میں کام کر رہا ہے، ساری کلیسیوں میں اس کا روح جنبش کر رہا ہے. اور یہ ہو رہا ہے. لوگ یسوع کو قبول کر رہے ہیں. پانی کے بپتسمے لوگ لے رہے ہیں، گروپس لے رہے ہیں. مجھے لوگ کالز کرتے ہیں جی اسی
50 ਜੀ ਆ ਪੂਰੇ ਕੁੰਬੇ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੈਣਾ ਚਾहते हैं। तो फिर 200 तरफदार तेरे ना खुदा के सेदा। खुदा का काम हो रहा है, लेकिन वहां हो रहा है जहां पर उसके चुने हुए और उसके मसा शुदा खादम मौजूद है। मिस्र में अंधेरा था, जश्न में रोशनी थी, क्योंकि बनी इसराइल वहां थे, खुदा के लोग थे वहां। कुदरत आज भी वहां पर नाजिल होती है जहां पर खुदा के लोग हैं। इसलिए कभी भी दिल बर्दाश्ता ना हो, बेदिल ना हो, खुदा अपनी कुदरत जाहिर करता है। दुआ का जवाब समटाइम्स लेट क्यों होता है, देर क्यों होती है, देर से क्यों आता है? पता है आपको, जब दानियल दुआ कर रहा था, दुआ रोजे में ठहरा हुआ था, तो लिखा है कि उसकी दुआ जो है उसमें रुकावट आ गई। फारिस का मौकल आ गया, फरिश्ता दुआ लेके जा रहे थे कि वो खड़ा हो गया। उन्होंने कहा मैं नहीं दुआ उत्ते जान देनी, क्योंकि जो दुआ उत्ते पहुंच गई तो फिर उसका जवाब भी आ जाना है। अब आपको समझ आ रही है दुआओं का जवाब क्यों लेट होता है? क्योंकि इब्लीस उसके मौकलात आपकी दुआओं को रोकने की भी कोशिश करते हैं, ठीक है? और आप कहते हैं जी वो खुदा सुनता ही नहीं। आपको स्पिरिचुअल वॉरफेयर जो है, रूहानी जंग, उसको अंडरस्टैंड करना होगा। हम जिस भी शहर में जाते हैं, जिस भी इलाके में जाते हैं, हमारी कोशिश होती है कि सबसे पहले हम वहां के मौकलात बांधें, मौकलात बांधें। हम उस शहर के जैसे एंटर हो रहे होते हैं, मैं और मेरी टीम हम दुआ करते हैं कि खुदावन हम इस शहर में आए हैं, हम इस शहर के मौकलात को बांधते हैं। जैसे खुदा के खादमीन हैं, जैसे हुकूमत के नुमाइंदे हैं, वैसे इब्लीस और शैतान के नुमाइंदे भी हैं, वो भी अपने एजेंडे पर काम कर रहे हैं। तो दानियल की दुआ रुक गई, रुकी रही। और उस अच्छा फारस के बाद फिर बाबल का मौकल, यानी हर शहर हर मुल्क का अलग-अलग मौकल है। समझ रहे मेरी बात? क्यों तो लंघती जा रही गल समझ आ रही? अक्सर बाबियां दे नहीं सुनते, उन्हें मौकलात छड़ दिते ने, शैवा जिन्हों कहीदा है। वो मौकलात, वो तारीकी की कुव्वत है जो रूहानी जंग में हमारे खिलाफ हमारा मुकाबला कर रही होती है। आप कई दफा चीजों को जिस्मानी तौर पर हैंडल कर रहे होते हैं, बच्चा जैसे उन्होंने तो कुट्टी जानते हो, फिर अपनी गल तो बाज नहीं आता, ठीक है? आपको फिर उसके लिए दुआ करनी चाहिए, क्योंकि वो मामला जिस्मानी तौर पर हैंडल नहीं होगा। उसके लिए आपको झुकना पड़ेगा, उसके लिए आपको खुदा की हजूर आना पड़ेगा। डिवाइन पावर की, इलाही कुव्वत और कुदरत की जरूरत है। इसलिए दुआओं में देरी जो होती है, जो लेट होती है, हमारी प्रेयर्स का आंसर जो लेट आता है, उसके पीछे ये वजह भी है कि मौकलात हमारी दुआओं को। इसलिए मैं अक्सर कहना कि असी दुआ करने वालियां भेडां वां ते इबलीस भेड़िया है, ते दुआ करने वालियां भेडां को कोई नहीं डरदा, वो चरवाहे दे डंडे को डरदा है, चरवाहे का असा, शेपर्ड स्टाफ, वो चरवाहे के असास से डरता है। और ये उसका कलाम है, उसकी प्रेजेंस है, ठीक है? समझ रहे मेरी बात को? और फिर जब चरवाहा होगा, प्रेजेंस होगी, हजूरी होगी, तो फिर जो रुकावटें हैं वो खत्म हो जाएंगी और आपकी दुआएं आसमान पर पहुंचेंगी, मौकलात भाग जाएंगे, शैतान भाग जाएगा। तो इसलिए अजीजों, दुआ में अगर देर होती है उसके जवाब में, तो फिर आप परेशान ना हुआ करें। टाइम पास और इंतजार, कई रोजा रख लैन, तो सर्दियों में उन्होंने खेस रखा होंदा है, तो गर्मियों में उन्होंने कोई दरख्त लभ्या होंदा है, कहते हले सारा दिन पिया है, तो रोजा तो बड़ा लगन दिया है, तो बेहतर सौ ही जाइए। इनू कहते ने टाइम पास। की बोलते ने? बोलो मेरे नाल। मैं तुहानू सलीस साजियां सादियां गल्लां इसलिए समझाना कि दिल च ते ज़हन च उतर जाने तुहाडे। इनू की कहते ने? मैं रोज़ा ते रखा है लेकिन टाइम पास कर रहा। एक होता है इंतज़ार। 120 की जमात टाइम पास नहीं कर रही थी, इंतज़ार में ठहरी हुई थी। यू गॉट माई पॉइंट? वो इंतज़ार कर रहे थे। दुआ का जवाब उनका आता है जो इंतज़ार करते हैं, टाइम पास वालों का नहीं आता।
اس لیے روزہ رکھیں تو دعا میں ٹھہریں, روزہ رکھیں پرستش کریں, روزہ رکھیں خدا کے قدموں میں وقت گزاریں, ٹائم پاس کے چکروں میں نہ پڑیں, پھر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا روزے کا. پھر تو بھوک ہی کٹی ہے جب میں باقی کھما کٹ دیا نے. اس لیے آپ سے میری درخواست ہے کہ ٹائم پاس نہ کریں. آخری بات, اور پھر وہی پوائنٹ جو میں نے شروع میں کہا کہ لوگ جہاں پر غلطی کرتے ہیں, کہاں غلطی کرتے ہیں؟ دعا کر لی, دعا مانگ لی, اور دعا کا جواب اس کے درمیان کی جو چیز ہے وہ ہے انتظار. انتظار. تو میں چاہوں گا اگر آپ زبور کا یہ حصہ گا دیں, میں صبر دے نال آس رکھ کے آنکھیں بند کریں گے.